इस वक्त ऑब्वियसली बहुत सारी बातें कवर हो गई हैं। एस्टेब्लिशमेंट के रोल की बात होती है, मीडिया के रोल की बात होती है, सियासतदानों के रोल की बात होती है। हर किसी का यहाँ पे जो किरदार है वो सबके सामने है। लेकिन हालिया दौर में हमारा जो अलमिया रहा है, हमारा अलमिया ये है कि वो लोग जिन्होंने हमेशा जमहूरियत की बात की, जिनकी सियासी जमातों ने, सियासी क़यादत ने कुर्बानियां दी, अब वो इस किस्म की बातें कर रहे हैं जो हमने माजी में कभी किसी भी जमहूरी दौर, इवन के डिक्टेटरशिप्स में भी नहीं देखी। अगर आप देखें यहाँ पे जो भी डिक्टेटर आए वो आके क्या कहते थे, वो आके मुझे, आपको, पूरी कौम को दिखाते थे, भाई ये देखो, ये मुझे अदालत ने एक फैसला दे दिया है, अब मैं तुम्हारे आइन में तब्दीली भी करूंगा, अब मैं यहाँ पे हुकूमत भी करूंगा क्योंकि मुल्क की मोअज़्ज़िज़ अदालत ने मुझे ये राइट दिया है। लेकिन हम एक ऐसे जमहूरी दौर से गुजर रहे हैं जिस जमहूरी दौर के अंदर जमहूरी जमातों की हुकूमत है और उनके वज़रा टीवी पे बैठ के कहते हैं कि भाई फैसला आ गया है, आप करवा लें इलेक्शन, फैसला आ गया है, आप करवा लें इस पे अमल दरामद। क्या पाकिस्तान के किसी डिक्टेटरशिप के दौर में भी सुप्रीम कोर्ट के, फुल कोर्ट के फैसले को ऐसे रोंदा क्या? तो हमारा अलमिया यह है कि वो जो जमहूरी लोग थे जिनसे हमें उम्मीद थी, उन लोगों ने आइन को पसे-पुश डाल दिया। फिर इधर एक और चीज भी बड़ी फैशनेबल है कि सारे मिल के बैठ जाएं, चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी हो गया था, चार्टर ऑफ इकोनॉमी कर लें। भाई इस मुल्क में बुजुर्ग बैठे थे, उन्होंने 50 बरस कबल आपको एक आइन दे दिया था। अगर वो आइन जो आपके पास मौजूद है कि इमरानी मुआहिदा, आप उसके ऊपर अमल दरामद करने के लिए तैयार नहीं है, तो नए किसी चार्टर के ऊपर आप क्या अमल दरामद करेंगे? तो ये हमारा इशू है। दूसरी बात, अब जिस तरीके से हालात चल रहे हैं, ऑब्वियसली उसमें मीडिया के किरदार के ऊपर भी तनकीद होती है कि मीडिया ये नहीं कर रहा, मीडिया वो नहीं कर रहा। देखिए, ग्राउंड रियलिटीज के अंदर हर चीज यहां पे ऑपरेट कर रही है। कोई चीज भी आप माशरे से हटा के नहीं चला सकते। अगर आप सियासत को देख लें, मीडिया को देख लें, कोई भी शोबा हो जाए, ये नहीं हो सकता कि आप एक महकमा बना दें और आपकी जो मैशियत है वो तरक्की कर जाए, लेकिन मुल्क में डेमोक्रेटिक राइट्स किसी के पास ना हो। ऐसा नहीं होता। पूरी दुनिया के अंदर वही मुआशरे तरक्की करते हैं जहां पे बेसिक चीज है रूल ऑफ लॉ। जब तक रूल ऑफ लॉ नहीं होगा, ये चीजें इसी तरह चलती रहेंगी। फिर एक नॉर्मलाइज करना, हमने चीजों को जिस तरीके से नॉर्मलाइज कर दिया है, हमने कबूलियत जैसी टर्म्स कि भाई उनकी कबूलियत नहीं है। भाई जमहूरियत में तो हमने बचपन से यही सुना है कि अवाम की कबूलियत होती है, और कौन सी कबूलियत? इसको नॉर्मलाइज करना, हर इस तरह के अमल को जिस तरीके से यहां पे नॉर्मलाइज किया गया है, उसकी कीमत हम अदा कर रहे हैं। और जो लोग माजी में इस सारे अमल से गुजर चुके हैं, चाहे वो एक सियासी जमात हो या दूसरी सियासी जमातों में, किसी का नाम नहीं लेता, बड़ी मायूसी उनसे है कि हम सीख रहे हैं। यकीन कीजिए, गुज़िश्ता 3-4 बरसों के दौरान बहुत सारे लोगों ने बहुत कुछ सीखा होगा, बहुत सारे लोगों की आंखें खुली होंगी, लेकिन हैरत उन लोगों पे होती है कि जो बरसा बरस यहाँ पे हुकूमतें करते रहे, जो इस गुजरे हैं इन सारी चीजों से, क्या उन्होंने कुछ सीखा? और अब चैलेंज उन लोगों का है जो इस वक्त यहाँ पे खड़े होके या किसी और जगह पे बैठ के इस्टेब्लिशमेंट के किरदार पे बात करते हैं, हकीकी जमहूरियत की बात करते हैं। जब मामलात तब्दील होंगे तब आपका चैलेंज शुरू होगा, तब पता चलेगा कि आपने क्या सीखा है, या फिर ये जो भी बात हो रही है ये सिर्फ इक्तदार में आने की है। फॉर्म मौजूद है। एक मेन स्ट्रीम मीडिया है जहां पर मैं रात को प्रोग्राम करता हूं, और उस प्लेटफॉर्म पे मेरे पास कितना मौका या मार्जिन मौजूद है अब अपनी बात के मुकम्मल तौर पर इजहार करने के लिए, ये कोई ढकी छुकी बात रह नहीं गई। जैसे कि पहले भी जिक्र हुआ कि मैं चाहूं भी तो इमरान खान का नाम नहीं ले सकता या उसकी तस्वीर नहीं चला सकता। चलिए कह देते हैं, कभी कभार हम कह देते हैं, वो चल भी जाता है, लेकिन तस्वीर तो बिल्कुल नहीं चल सकती। और अगर मैं चला भी दूं तो वो ऑन एयर नहीं जा सकती, क्योंकि उसके बाद वो फिर एक सेंसर बोर्ड बैठा हुआ है, वो सब चीजें। तो मेन स्ट्रीम मीडिया पर कदगनें इस हद तक आ गई हैं, और इसकी मैं शायद मालिकान को भी पूरी तरह से इसका जिम्मेदार इसलिए नहीं समझता कि हमारे मीडिया चैनल्स बुनियादी तौर पर तो अपने बिजनेस को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए चैनल्स लाए थे। यानी ऐसे लोग जो सेठ, जो अपनी इंडस्ट्री चला रहा है, जो अपने कारोबार चला रहा है, उसको लगा कि अगर एक चैनल बनाऊंगा तो मेरे कारोबार को ज़्यादा तहफ़्फ़ुज़ रहेगा, मैं अपनी मीडिया की पावर को इस्तेमाल करते हुए मेरा कारोबार आगे चलेगा। लेकिन हालात ने इस तरह से पलटा खाया है कि अब जो मीडिया चैनल है वही उसके कारोबार के लिए लायबिलिटी बन गया है। यानी अब उसके कारोबार को थ्रेट इसी चैनल की वजह से मिल रहा है कि अब ये करोगे तो कारोबार भी चलता रहेगा, वरना कारोबार भी बंद हो जाएगा। तो प्लानिंग तो सारी एक सेठ की भी उल्टी पड़ गई,
تو ایک اس طرح کے حالات میں جب اس کو روزانہ یہ تھریٹ ملتا ہے کہ چینل تمہارا ٹیک اوور کیا جا سکتا ہے یا بند کیا جا سکتا ہے، تو ایک ایسے ماحول میں اس کے پاس بھی شاید کام کرنے کا موقع نہیں بچا۔ دوسری بات یہ ہے کہ اب ایک اور چیز ہونے لگی ہے کہ چینل کو اگر اشتہارات بند کرنے کی دھمکی ملتی ہے، اور آج کل تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ ماشاءاللہ بہت اشتہارات مل بھی رہے ہیں، پورا کل کے اخبارات کا پہلا صفحہ دیکھیں تو پورا صفحہ جو ہے وہ خرید لیا گیا تھا، سارے اخبارات کا پہلا پورا پیج خرید لیا گیا۔ تو اگر اس کو یہ دھمکی دی جائے کہ تمہارا کاروبار ہم بند کرنے والے ہیں اور اس اینکر کی وجہ سے بند کرنے والے ہیں، تو وہ چینل پھر یہ نہیں بتاتے کہ دیکھو ہمارا کاروبار بند ہو رہا ہے اس لیے ہم تمہیں آفر کر رہے ہیں، بلکہ اس اینکر کو آسانی سے کہہ دیا جاتا ہے کہ بھئی اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے دباؤ تھا اس وجہ سے تمہیں بند کر رہے ہیں۔ یعنی چینل مالکان بھی اب اینکر کو یہ نہیں بتاتے، سمجھدار ہو گئے، وہ یہ نہیں بتاتے کہ ہمارے کاروبار کو دھچکا لگنے والا ہے، ہمارا کاروبار نقصان میں جا رہا ہے، ہمارے اشتہارات بند ہونے لگے ہیں اس لیے ہم تمہیں آفر کر رہے ہیں۔ تو یہ سارے مسائل ایک مین اسٹریم میڈیا پر کام کرتے ہوئے ہمارے سامنے موجود ہیں اور سب کے لیے ہیں۔ اور ایک خاص یعنی اگر آپ کو کان میں پروگرام شروع کرتے ہوئے کہہ دیا جائے کہ بجلی کے جلتے ہوئے بل نہیں دکھانے، یا ایک شخص 4 بچوں کے باپ نے خودسوزی کر لیا آج یہ آنر نہیں جائے گا، تو وہ نہیں جا سکتا، بات ختم۔ اب دوسرا پلیٹ فارم آپ کے پاس بچتا ہے سوشل میڈیا کا، اس پر کمپیریٹیولی کسی حد تک آپ کے پاس ایک گنجائش موجود ہے کام کرنے کے لیے، لیکن ہمارے بہت سارے دوست صرف سوشل میڈیا پر کام کرنے کی وجہ سے آفر ہوئے مین اسٹریم چینل سے، یعنی ان کی شکایت ایک ٹویٹ کرنے کی وجہ سے ہوئی۔ اور اب یعنی پہلے تو یہ تھا نا کہ چلیے کچھ ہمارے اسٹیبلشمنٹ میں بیٹھے ہوئے بھی دوست ہوا کرتے تھے، وہ ڈائریکٹ فون کر لیا کرتے تھے کہ بھائی یہ ٹویٹ تم نے کی ہے ذرا اس کو دیکھ لو، یا یہ تم نے جملہ کہہ دیا ذرا اس کو دیکھ لو، یا یہ فلاں بات ہو گئی ہے یہ ذرا نامناسب سی ہے۔ اب تو کیا ہوتا ہے کہ اب آپ کو اگر آپ کی ٹویٹ بھی ناپسند ہے تو مالکان کو فون کیا جاتا ہے، یعنی ڈائریکٹ آپ کی جاب کو تھریٹ کیا جاتا ہے۔ تو ہمارے کئی دوست تو صرف اس لیے آفر ہوئے ہیں کہ ان کا یوٹیوب چینل پسند نہیں ہے، یا ان کی ٹویٹس پسند نہیں ہے، یا ان کا سوشل میڈیا پر کام پسند نہیں ہے، یعنی آپ کے سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر ہونے والا کام بھی آپ کے مین اسٹریم میڈیا کو افیکٹ کر رہا ہے۔ تو بعض اوقات تو یہ لگتا ہے کہ ہم کام جو کرنا چاہتے ہیں وہ کر نہیں پا رہے، اور اگر آپ کر بھی پا رہے ہیں تو شاید ان حالات میں لفظوں کی حرمت ختم ہو گئی ہے۔ آپ کالم لکھتے ہیں کوئی فرق ہی نہیں پڑتا، آپ کے الفاظ بے وقت ہو گئے ہیں، آپ کچھ بھی کہتے رہیں، کچھ بھی لکھتے رہیں، کچھ بھی بولتے رہیں، کسی کو کوئی فرق ہی نہیں پڑ رہا۔ آپ سیاستدان روزانہ ایک بات کو دہرا کے بیان کرتے ہیں، ٹیلی ویژن ٹاک شوز میں آ کے بات کرتے ہیں، پریس کانفرنسز کرتے ہیں، لیکن مجالہ کسی کو کوئی فرق پڑ رہا ہو؟ جواب یہ ملتا ہے کہ بھئی جو جیسا چل رہا ہے ایسا ہی چلے گا، جو ہو رہا ہے یہی ہوگا، انتخابات تو ایسے ہی ہوں گے، الیکشن تو اب ایسے ہی ہوں گے، یہ دس از اے نیو نارمل، یہ تو اسی طرح سے ہوگا، اگر آپ کو قبول ہے تو کیجیے، نہیں قبول ہے تو نہ کیجیے۔ تو ایسے میں بعض دفعہ لگتا ہے کہ راستے بند ہو گئے ہیں۔ دیکھیے ہم جرنلسٹ کو اپنی غلطیاں تسلیم کرنی چاہیے، سیاستدانوں نے بھی جیسے کہ کی ہیں، اپنے ماضی سے ہم نے بھی بہت سیکھا ہے، سیاستدانوں نے بھی بہت سیکھا ہے۔ آج سے چند سال پہلے میں اس بات کو تسلیم کرتا ہوں کہ ہمارے بہت سارے دوست سورس سمجھ کے اسٹیبلشمنٹ سے خبریں لیتے تھے، بتایا جاتا تھا کہ بھئی یہ سیاستدان ہے، اس نے ملک کو لوٹ لیا ہے، یہ اس کی فائلیں ہیں، یہ اس کا ریکارڈ ہے، اور دیکھو اس کا پاکستان میں رہنا یا پاکستان میں سیاست کرنا پاکستان کے فائدے مند میں نہیں ہے۔ اور ہمارے بہت سارے دوست ان فائلوں کو لے کر پڑھ کے اور پھر اس پر پروگرام کرتے تھے اور بتاتے تھے کہ بھئی یہ سیاستدان دیکھو کرپٹ ہے، اس نے اتنے ارب روپے کی منی لانڈرنگ کی ہے، اور ہم نہ چاہتے ہوئے یا نہ سمجھی میں اسٹیبلشمنٹ کو ایک سورس کے طور پر استعمال کرتے رہے، یہ جانے بغیر کہ دراصل ہم کسی کے ایجنڈے کا حصہ بن رہے ہیں، دراصل اس کے مقصد کے کام آ رہے ہیں، دراصل اس کی پلاننگ کا حصہ بن رہے ہیں۔ تو بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی رہی ہیں، لیکن اب یہ ہوا ہے کہ آدھے لوگ اس وقت معتوب رہے ہیں اور آدھے لوگ جو باقی بچ گئے تھے وہ آج ملون ہو رہے ہیں۔ تو سبھی اس چکی میں سے ایک مرتبہ تو گزر ہی گئے ہیں، اور بہت سارے میرا خیال ہے کہ ہم ایک ٹرم استعمال کرتے رہے ہیں سیاستدانوں کے لیے بھی کہ یہ گیٹ نمبر 4 کی پیداوار ہے، اور کئی لوگ تو بڑے فخر سے اپنے بارے میں بھی یہ کہتے رہے ہیں۔ تو میرا خیال ہے کہ حالات سے اور وقت سے سیکھتے ہوئے سبھی نے اپنے اپنے لیے ایک راستہ متعین کیا ہے، صحافیوں نے بھی اور سیاستدانوں نے بھی، اور بہتر یہی ہے کہ جو سیکھ لیا ہے اس جو راستہ اپنا لیا ہے اس پر پختہ طریقے سے کاربند رہیں تو شاید کوئی راستہ آگے نکل سکتا ہے۔ اگر ہم حالات کے بدلنے کے بعد اپنے اسی اپورچونسٹ رویے کو اختیار کرتے ہوئے ماضی کی طرف لوٹ گئے تو راستہ ملنا مشکل ہوگا۔ آتش نیوز پاکستان کے سب سے بڑے نیوز نیٹ ورک کا حصہ بننے کا سنہری موقع، ملک بھر سے درج ذیل آسامیوں کی ضرورت ہے: بیورو چیف، ڈیپٹی بیورو چیف، ویڈیو ایڈیٹر، سٹی رپورٹر، تحصیل رپورٹر، ڈسٹرکٹ رپورٹر، کرائم رپورٹر، پریس رپورٹر،
नुमाइंदा नामह नगार, चीफ एग्जीक्यूटिव सैयद जमशेद बुखारी। मजीद मालूमात के लिए इन नंबर्स पर राबिता करें।